बहरिया टाउन का हेड ऑफिस और बहरिया टाउन के कॉर्पोरेट ऑफिसेज को सील कर दिया गया है। जी हाँ, मलिक रियाज जो कि बहरिया टाउन के मालिक हैं, उनके कॉर्पोरेट ऑफिस और बहरिया टाउन के हेड ऑफिस को सील कर दिया गया है। इस तमाम तर फियास्को के अंदर पब्लिक की इन्वेस्टमेंट के ऊपर क्या असर पड़ेगा, इन्वेस्टर जिन लोगों के पास फाइल्स हैं बहरिया टाउन की, जिन लोगों के पास बहरिया टाउन के प्लॉट्स हैं, उनकी इन्वेस्टमेंट के ऊपर क्या असर पड़ेगा, आज की इस वीडियो के अंदर इन तमाम तर बातों को हम देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सुहेल द आयरन मैन जाफरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल AJ मार्केटिंग। अगर आपको वीडियोस पसंद आए तो कंसिडर सब्सक्राइबिंग। मलिक रियाज साहब पाकिस्तान के जाने माने ओलिगार्क हैं और ओलिगार्की सिर्फ रशिया में नहीं चलती, अगरचे रशियन ओलिगार्क्स मशहूर बहुत ज्यादा हैं, लेकिन हर वो बंदा जो सिस्टम से बड़ा हो जाए और अपने बिजनेसेस और अपने पैसे की बेस के ऊपर वो हुकूमतों के ताने बाने जोड़े और तोड़े और हुकूमतों को कंट्रोल कर सकता हो, मीडिया को कंट्रोल करे, नैरेटिव बिल्डिंग के अंदर रोल प्ले करे और ख़ास तौर पर बहुत सारी ऑन ग्राउंड चीज़ों पर उसकी गिरफ्त हो, दैट इज बाय डेफिनेशन एन ओलिगार्क। और मलिक रियाज साहब ओलिगार्क के हर उस डेफिनेशन के ऊपर पूरे उतरते हैं जो डेफिनेशन आप इसके लिए डिफाइन कर सकें। लेकिन वक्त बदल रहा है जो, और इस वक्त मलिक रियाज साहब जो है वो हवा के मुखालिफ रुख के ऊपर हैं, जिसकी वजह से मलिक रियाज साहब और उनके स्पेशली जो प्रोजेक्ट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हैं। मोस्ट रिसेंटली मलिक रियाज साहब के पाकिस्तान के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टीज़ थी उनको जब्त कर लिया गया है और मलिक रियाज और उनके बेटे अली मलिक दोनों को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। आप जानते हैं जी कि डॉन की तलाश तो 11 मुल्कों की पुलिस को है, तो इस वक्त 11 मुल्कों की पुलिस जो है उनको मलिक रियाज की तलाश है और इनके जो असासे मुंजमद किए गए हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं जी। एहतसाब अदालत जो है यानी नैब ने इनके खिलाफ एक फैसला दिया है। प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज और उनके बेटे की मुल्क भर में मनकूला और गैर मनकूला जायदादें जब्त कर ली गई, बैंक अकाउंट भी मुंजमद कर दिए गए हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के हुक्मनामे पर अमल दरामद हो गया है। दोनों मुलजिमान के पाकिस्तान में 78 बैंक अकाउंट्स, मुंजमद जायदादें और जेर इस्तेमाल गाड़ियां भी जब्त कर ली गई हैं। यहाँ पर अब वो बात शुरू होती है जो इन्वेस्टर के लिए जरा परेशान कुन है, तो दिल पे हाथ रख के आपने इस आगे वीडियो को देखना है। बहरिया टाउन रावलपिंडी के कॉर्पोरेट ऑफिस और पुराने हेड ऑफिस की इमारतें, सफारी क्लब और अरीना सिनेमा भी जब्त जायदादों में शामिल हैं। इस्लामाबाद में 27 कनाल पर कायम मार्की और अहमद अली रियाज के नाम मोजा मोड़ा नूर में 405 कनाल जमीन भी जब्त कर ली गई है। मुंजमद किए गए असासों में लैंड क्रूजर्स, BMW, बुलेट प्रूफ, टोयोटा लेक्सस और दीगर गाड़ियों के साथ ट्रैक्टर भी शामिल हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने 12 जनवरी को दोनों मुलजिमान के असासे मुंजमद करने का हुक्म दिया था और 7 दिन में नैब से अमल दरामद रिपोर्ट तलब भी की गई थी। अदालती हुक्म के मुताबिक मुलजिमान की गैर मनकूला जायदादों के किराए वसूल करने की जिम्मेदारी एडिशनल डायरेक्टर नैब की होगी। तो जनाब यहाँ पर इस वक्त हालात बड़े संगीन हो चुके हैं और मलिक रियाज जो हैं उनके लिए ज़मीन गर्म करने का प्रोग्राम भरपूर अंदाज के साथ हुकूमत मशीनरी ने बना लिया है। अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा देखें, अगर कोई बंदा ये कहे कि इस खबर का मार्केट के ऊपर इम्पैक्ट नहीं होगा तो मेरे ख्याल से इज लिविंग इन अ फूल्स पैराडाइज। दो तहों के अंदर अब हम इस पूरी चीज को देखेंगे कि इम्पैक्ट होगा क्या और आपने उसके साथ कोप अप कैसे करना है, आपने खुद नुकसान से कैसे बचना, बिकॉज हमने नुकसान से बचना है, ये हमारा एट द वेरी लीस्ट गोल होना चाहिए। तो सबसे पहले जनाब ये देखें कि जो प्रॉपर्टी बहरिया टाउन में किसी की भी है वो इस वक्त एट द वेरी लीस्ट वक्ती तौर पर एक मरतबा उसमें प्राइसेस गिरेंगी, बहरिया टाउन की प्रॉपर्टी जो है उसमें स्लम्प आएगा और ऐसा हो नहीं सकता कि इतने बड़े पैमाने पर किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई हो रही हो और उसके प्रोजेक्ट्स के अंदर लोग मुसलसल पैसा बना रहे हों, बिकॉज किसी इंसान की गुडविल के ऊपर चीज़ें हो रही होती हैं और वो गुडविल जब थोड़ा बहुत ख़राब होती है, जब 11 मुल्कों की पुलिस आपको ढूंढ रही होती है तो ऑफकोर्स इन्वेस्टर डरता है। इन्वेस्टर उनके साथ पैसा नहीं लगाना चाह रहा होता बिकॉज उन्हें लगता है कि यार किसी भी वक्त चीज़ें अगर मजीद ख़राब हुई तो भाई हमारा पैसा डूब जाएगा। तो
بجائے کہ پیسہ لگانے کے لوگ انفیکٹ پیسہ نکالنا شروع کر دیتے ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, جب یہ فیاسکو شروع ہوا تھا انہوں نے تب سے ہی اپنا مال متاع بحریہ ٹاؤن سے بیچنا شروع کر دیا تھا, بیکاز دے کوڈ سینس اٹ کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی مارکیٹ کے پلس کے اوپر ہاتھ ہوتا ہے اور انہیں پتا ہوتا ہے کہ کیا چل رہا ہے اور آگے چیزیں کس طرف جائیں گی. تو سب سے زیادہ ہٹ میرے خیال سے جو لگے گی وہ بحریہ ٹاؤن کراچی کے انویسٹر کو نہیں لگے گی. زیادہ انٹرسٹنگ بات ہے, سب سے بڑی ہٹ لگے گی بحریہ ٹاؤن پشاور کے انویسٹر کو, بیکاز وہ پروجیکٹ ابھی تک زمین پہ ہی نہیں آ سکا. وہ کنسپشن کے دوران ہی وہ بیچارہ پروجیکٹ جو ہے نا وہ ختم ہو گیا. تو وہاں پر جس نے کوئی فارم لیا ہوا تھا, جس ڈیلر نے کوئی ڈیل اٹھائی ہوئی تھی, ان کے وہ پیسے تو گئے. وہ میرے خیال سے بیونڈ ریپیئر ڈیمیج ہو چکا ہے. اب وہ ریپیئر نہیں ہو سکتا ایٹ دا ویری لیسٹ ان دا ریسنٹ ٹائم, فار دا فورسیبل فیوچر. جب تک کوئی ٹائڈ بدلتی نہیں ہے, حالات و واقعات بدلتے نہیں ہیں, اور جو کہ وقتی طور پر ایٹ دا ویری لیسٹ اگلے 3 سال بدلتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے ہیں, ایٹ دا ویری لیسٹ بات کر رہا ہوں. تو بحریہ ٹاؤن پشاور والا تو قصہ ہی آپ سمجھیں گے وہ کلوز ہے. بحریہ ٹاؤن کراچی میں ریٹس کے اوپر ہٹ لگے گی اور لازمی لگے گی. اگر کوئی بندہ کہتا ہے کہ یار بحریہ ٹاؤن کراچی پہ اس کا امپیکٹ نہیں آئے گا, تو سر یہ بات جو ہے نا وہ میری سمجھ سے تو باہر ہے. بحریہ ٹاؤن کراچی میں اچھی خاصی ہٹ ہوگی. اس کے بعد ڈفرنٹ جو بحریاز ہیں ڈفرنٹ سٹیز کے اندر ہیں, وہاں پر آپ کو اس کا امپیکٹ دکھائی دے گا. اور امپیکٹ آپ کو اس طرح سے دکھائی دے گا کہ جو چیز جتنی پختہ ہے اس پہ اتنا کم امپیکٹ آئے گا, لیکن امپیکٹ ضرور آئے گا. اور جو چیز جتنی ہوا کے اندر تھی اس کا تو بیڑے غرق ہوگا. فار ایگزامپل آپ بحریہ ٹاؤن فیز ایکسٹینشن کی بات کر لیں تو اس ایکسٹینشن میں پہلے تو ایک ملکی حالات کی وجہ سے آپ نے ڈاؤن ٹرن دیکھ لیا ہے آلریڈی, لیکن اس خبر کے بعد بھی اب میرے خیال سے فیز ایکسٹینشن کا بائر ڈھونڈنا از اے ٹف کال. انویسٹر وہاں پر پیسہ لگانے سے ڈرے گا, اور کسی بھی بزنس میں جب نیا پیسہ نہیں آتا ہے تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہاں پر پھر بزنس ڈائی آؤٹ کرنا شروع کر دیتا ہے, پھر ریٹس نیچے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک واضح ٹرینڈ آپ دیکھیں گے کہ جہاں پر جو چیز ہوا کے اندر تھی یا فائلز میں موجود تھی, آن گراؤنڈ اس طرح سے نہیں تھی, وہاں پر سب سے زیادہ ہٹ آئے گی. جہاں پر جو چیز آن گراؤنڈ تو ہے لیکن وہ اتنی میچور نہیں ہوئی ایز اے سیکٹر, یا وہاں پر اتنی آبادی نہیں ہے, وہاں پر ہٹ لگے گی لیکن ان فائل سے کم لگے گی. اور جو پراپرٹی آباد ہے اور ہر چیز وہاں پر مکمل ہے, وہاں پر بھی ہٹ لگے گی کہ وہاں پر آپ کو جلدی باہر نہیں ملیں گے ان دنوں, بیکاز لوگ ڈرے ہوئے ہیں اور فیئر ڈرائیوز دا مارکیٹ. فنڈامنٹلز بڑے ضروری ہیں کسی بھی چیز کے پروفٹ یا لاس کے لیے, لیکن فنڈامنٹل سے اوپر ایک چیز ہوتی ہے جسے کہتے ہیں مارکیٹ ایموشن. مارکیٹ ہمیشہ ایموشنز پہ چلتی ہے. جب کوئی اچھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے جو ایموشنز ہیں وہ پازیٹیو ہوتے ہیں, سینٹیمنٹ پازیٹیو ہوا, مارکیٹ بلش ہوگی. جب کوئی نیگیٹو خبر آئے گی تو اس خبر کی وجہ سے سینٹیمنٹ جو ہے وہ نیگیٹو میں جائے گا, مارکیٹ بیئرش ہو جائے گی. ایونچولی جو چیز مارکیٹ کو چلاتی ہے وہ آپ کی سوچ ہے, پبلک سینٹیمنٹ ہے, اور اس طرح کی خبر کا پبلک سینٹیمنٹ کے اوپر بہت بڑا اثر پڑتا ہوتا ہے. اب ہمیں کرنا کیا ہے؟ دیکھیں, کہیں پر بھی جب اس طرح کی سچویشن بنتی ہے نا, تو اس طرح کی سچویشن میں اپنی چیزوں کو سستے داموں بیچ کر نکل جانا کوئی اچھی اسٹریٹجی نہیں ہوتی ہے. اور اسی وجہ سے میں لوگوں سے اکثر کہتا ہوں کہ پراپرٹی میں وہ پیسے بالکل نہ لگائیں جن کی ضرورت آپ کو فورسیبل فیوچر کے اندر ہو سکتی ہو. غیب کا علم اللہ کے پاس ہے, کب آپ کو کیا چاہیے ہو وی نیور نو, لیکن ایٹ لیسٹ ہمیں ایک اندازہ ہوتا ہے اپنی سچویشن کا. تو اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا یہ پیسے ایسے تو نہیں جن کا فورسیبل فیوچر میں مجھے ضرورت ہوگی. تو اگر تو آپ نے وہ پیسے نہیں لگائے جن کی آپ کو ضرورت ہو سکتی ہے, تو پھر کچھ دیر کے لیے بھول جائیں. بس یہ بہترین ایڈوائس ہو سکتی ہے کہ سلیپ آن اٹ. کچھ دیر کے لیے آپ اپنی چیزوں کو بھول جائیں, مارکیٹ سے زیادہ ٹچ نہ رہیں. بیچنے کا جو بہترین وقت تھا نا وہ اس تمام معاملے سے پہلے تھا. جب یہ خبر پہلی دفعہ, یہ کیس زینت بنا, جب یہ بات زبان زد عام ہوئی, وہ تمام لوگ جنہوں نے گھر بنانے کے لیے نہیں, جنہوں نے انویسٹمنٹس کے لیے پراپرٹیز لی ہوئی تھی, جنہوں نے بیچنا تھا, ان کے لیے وہ بہترین ٹائم تھا کہ وہ تب ہی اس کو بیچ کر نکل جاتے. ابھی
کچھ دیر کے لیے میرے خیال سے آپ کو ٹھنڈ رکھنی چاہیے، حالات کو دیکھیں، تیل کی دھار دیکھیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ دیکھیں پراپرٹی ہے، زمین ہے، ود ٹائم بہتر ہو جائے گی، اور جس کے پاس جتنی پختہ چیز ہوگی وہ انشاءاللہ اتنی جلدی ریکور کرے گی، ہٹ بھی کم لے گی اور ریکور بھی جلدی ہو جائے گی۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ کو ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔